فإن لم يكن له نية الطلاق لم يقع بهذه الألفاظ طلاق إلا أن يكون في مذاكرة الطلاق فيقع بها الطلاق في القضاء ولا يقع فيما بينه وبين الله تعالى إلا أن ينويه وإن لم يكونا في مذاكرة الطلاق وكانا في غضب أو خصومة وقع الطلاق بكل لفظة لا يقصد بها السب والشتيمة ولم يقع بما يقصد بها السب والشتيمة إلا أن ينويه اچھا بھائی گزشتہ سبق کے آخر میں کچھ الفاظ گزرے تھے جو کنایات ہیں طلاق سے مولانا میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ طلاق جن الفاظ سے واقع ہوتی ہے وہ دو قسم پر ہیں کچھ صریح ہیں کچھ کنایا بھائی صریح وہ الفاظ ہیں جس صرف جن میں طلاق کا معنی پایا جائے اور کوئی معنی نہ ہو بھائی جیسے کوئی خاوند اپنی بیوی سے کہے انتی طالقن تو اس کا معنی طلاق کے ہیں اور کوئی معنی نہیں یہاں پر جبکہ کنایا اس کو کہتے ہیں جس کی مراد پوشیدہ ہو بھائی یعنی اس میں طلاق کا معنی بھی نکلتا ہو اور دوسرا کوئی معنی بھی نکلتا ہو تو اب چونکہ کنایا کے اندر دو معنی نکلتے ہیں تو وہاں پر نیت کا ہونا ضروری بھائی تو دو معنی میں نیت ہوگی تو طلاق واقع ہوگی یا کوئی ایسی دلیل ہو جو ہمیں بتلا دے کہ اس نے اس لفظ کے ذریعے کس چیز کا ارادہ کیا ہے طلاق کا ارادہ کیا ہے سمجھ میں آیا تو ایک تو اس میں نیت آ گئی نیت بھی بتلا دیا کرتی ہے وہ خود کہہ دیتا ہے کہ میری نیت کس چیز کی تھی طلاق کی تھی بھائی تو اب اس یہ دلیل قائم ہو گئی اور اس لفظ سے طلاق واقع ہو جائے گی بھائی یا اس کے علاوہ کوئی اور دلیل قائم ہو جائے مثلا دونوں مذاکرہ طلاق میں تھے بھائی بیوی اس سے مطالبہ کر رہی تھی مجھے طلاق دو اور اس وقت اس نے یہ لفظ کہا تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس نے اس کے ذریعے کس چیز کا ارادہ کیا ہے طلاق کا کیونکہ طلاق کے جواب میں وہ کہہ رہا ہے بھائی تو یہی بات اب صاحب قدوری بھی تفصیل سے بتلا رہے ہیں کہ یہ الفاظ ہیں کنایات ہیں بھائی میں نے یہ بھی آپ کو بتلایا تھا کہ تمام کنایات کے ذریعے طلاق بائن واقع ہوتی ہے مگر تین کنایات ایسے ہیں جن کے ذریعے کون سی طلاق واقع ہوگی رجعی واقع ہوگی اور ہوگی بھی صرف ایک تین بھی یا دو کی نیت کرے تو وہ بھی واقع نہیں ہوں گی جبکہ باقی کنایات کے ذریعے اگر ایک کی نیت کرے گا تو ایک واقع ہوگی تین کی نیت کرے گا تو تین واقع ہو جائیں گی اور طلاق بائن ہوگی بھائی تو کہتے ہیں فَإِلَّمْ يَقُلْ لَهُ نِيَّةُ الطَّلَاقِ فَإِلَّمْ يَقُلْ لَهُ نِيَّةُ الطَّلَاقِ لَمْ يَقَعْ بِهَذِهِ الْأَلْفَاظِ طَلَاقٌ پس اگر اس کے خاوند کی نیت طلاق کی نہیں تھی تو واقع نہیں ہوگی ان الفاظ کے ذریعے طلاق نیت ہوگی تو طلاق واقع ہوگی نیت نہیں ہوگی ان لفظوں سے طلاق کی تو طلاق بھی واقع نہیں ہوگی الا ان یکونا فی مذاکرت الطلاق مگر یہ کہ دونوں کس میں ہوں مذاکرہ طلاق میں ہوں یعنی عورت طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے اور اس وقت یہ خاوند کہتا ہے تو اگر دونوں مذاکرہ طلاق میں ہوں فیقع بها الطلاق فی القضاء تو طلاق واقع ہو جائے گی قضاء کے اندر ولا يقع فيما بينه وبين الله تعالى اور اس کے اور اللہ کے بیچ واقع نہیں ہوگی الا ان ينويه مگر یہ کہ اس کی نیت کرے بھائی دونوں اگر مذاکرہ طلاق میں مشغول تھے اور اس وقت خاوند نے ان لفظوں میں سے کوئی لفظ کہا تو یہ مذاکرہ طلاق بتلا رہا ہے کہ یہ لفظ وہ کس لیے استعمال کر رہا ہے طلاق کے لیے استعمال کر رہا ہے لہذا اب قاضی کے پاس جاتے ہیں تو قاضی طلاق کا فیصلہ کرے گا کس کو دلیل بنائے گا مذاکرہ طلاق
باقی اس کے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے. اگر اس نے طلاق کی نیت, وہ کہتا ہے نہیں جی میں نے مذاکرہ طلاق میں تو کہے ہیں یہ لفظ لیکن میری نیت طلاق کی نہیں تھی, تو پھر بھی طلاق واقع نہیں ہوگی. لیکن ہمیں تو بھائی اب نیت تو اللہ جانتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا, نیت تو صرف اللہ ہی اس پر واقف ہو سکتے ہیں. تو قاضی تو فیصلہ کرے گا ظاہر کو دیکھ کر, اور ظاہر تو یہی بتلا رہا ہے کہ مذاکرہ طلاق میں لفظ استعمال ہوئے ہیں, لہذا اس نے کس چیز کا ارادہ کیا ہوگا, طلاق کا. تو لہذا قاضی ظاہر کے مطابق فیصلہ کرے گا اور عورت کو کیا کر دے گا, اس شخص سے کہ اس شخص سے جدا ہونے کا حکم لگا دے گا عورت کا عورت پر. جبکہ باقی بندے اور اللہ کے بیچ کا معاملہ ہے تو کہتے ہیں وہ طلاق میں اس اعتبار سے اگر اس کی نیت نہیں تھی تو طلاق واقع پھر بھی نہیں ہوئی. ہاں اگر نیت تھی تو پھر طلاق کیا ہو چکی, واقع ہو چکی. اب چاہے انکار بھی کر دے اور مذاکرہ طلاق بھی نہیں تھا, مثلا اس نے کنایہ لفظ بولا اور نیت کس چیز کی طلاق کی, تو طلاق واقع ہو چکی. اب قاضی کے پاس جا کر کہہ دے گا کہ قاضی صاحب میں نے تو طلاق کی نیت نہیں کی تھی, بیوی مثلا اسے لے گئی قاضی کے پاس, تو ٹھیک ہے قاضی تو فیصلہ کر دے گا بھائی کہ مذاکرہ طلاق نہیں تھا, لڑائی وغیرہ بھی نہیں تھی, تم نے یہ لفظ بولا ہے تو اور نیت تم بتا رہے ہو کہ تمہاری طلاق کی نیت نہیں, تو قاضی کیا فیصلہ کر دے گا کہ طلاق نہیں ہوئی. لیکن اگر اس نے نیت کی تھی تو یہ اللہ اور اس کے بیچ کا معاملہ ہے, کیونکہ اللہ ہی نیت جانتے ہیں, طلاق واقع ہو چکی ہے. اب اس خاوند کا اگرچہ قاضی فیصلہ کر دے لیکن اس خاوند کا اس عورت کے پاس رہنا جائز نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی فَيَقَعُ بِهَا الطَّلَاقُ فِي الْقَضَاءِ, اگر مذاکرہ طلاق میں تھے تو طلاق ان کے ذریعے واقع ہو جائے گی قضاء کے اندر. وَلَا يَقَعُ فِيمَا بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللَّهِ تَعَالَى, اور اس کے اور اللہ کے بیچ جو ہے واقع نہیں ہوگی, إِلَّا أَنْ يَنْوِيَهُ, مگر یہ کہ وہ اس کی نیت کرے بھائی, پھر واقع ہو جائے گی. وَإِن لَّمْ يَكُونَا فِي مُذَاكَرَةِ الطَّلَاقِ, اسی طرح بھائی کچھ کنایات ایسے ہیں جے کہ غصے میں تھے. مثلا دیکھو بھائی میاں بیوی میں, میاں خامن بہت غصے میں تھا بھائی, غصے میں کوئی اس نے ایسا لفظ کہا, کنایا لفظ استعمال کیا, یا میاں بیوی بی آپس میں جھگڑ رہے تھے اس وقت اس نے کوئی کنایا لفظ استعمال کیا, تو کہتے ہیں بھائی دیکھو اس لفظ کے اندر غور کرو, اگر اس لفظ سے گالی اور برا بھلا کہنے کا معنی نکلتا ہے تو معلوم وہ یہ گالی دے رہا ہے, برا بھلا کہہ رہا ہے اس کو, طلاق نہیں دے رہا. لیکن اگر اس سے برا بھلا اور گالی کا معنی نہیں نکلتا پھر معلوم ہوا کہ غصے میں رہا ہے, اور اس سے گالی یا برا بھلا ہونے کا تو کوئی معنی بھی نہیں نکل رہا, معلوم ہوا کیا دے رہا ہے, طلاق دے رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, غصے میں انسان تو دوسرے کو برا بھلا ہی کہتا ہے, اب جب اس نے ایسا لفظ کہا تو معلوم ہوا جس ایسا لفظ کہا جس سے برا بھلا اور گالی کا معنی نکلتا ہے تو معلوم ہوا وہ کیا کر رہا ہے, اس کو صرف برا بھلا کہہ رہا ہے, گالی وغیرہ دے رہا ہے, طلاق یہاں مراد نہیں. لیکن اگر ایسا لفظ استعمال کیا غصے میں ہے یا لڑ رہا ہے, کنایا لفظ استعمال کیا اور اسے گالی کا معنی بھی نہیں, برا بھلا کہنے کا معنی بھی, اگر گالی یا برا بھلا کہنے کا معنی ہوتا تو غصے میں تو انسان دیتا ہے دوسرے کو, گالی بھی دیتا ہے برا بھلا بھی کہتا ہے, تو اس نے بھی کیا کیا ہوگا, گالی دی ہوگی یا برا بھلا, لیکن گالی دینے یا برا بھلا کہنے کا تو معنی ہی نہیں اسے نکلتا. جب معنی ہی نہیں نکلتا کنایا لفظ ہے تو اب ہم کیا حکم لگائیں گے, جس نے طلاق ہی کا ارادہ کیا ہے, کیونکہ گالی یا برے بھلے کا کہنے کا معنی تو اسے نکلتا ہی نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَإِن لَّمْ يَكُونَا فِي مُذَاكَرَةِ الطَّلَاقِ, اور اگر وہ دونوں مذاکرہ طلاق میں نہ تھے, اور وَكَانَا فِي غَضْبٍ أَوْ خُصُومَةٍ, اور وہ دونوں غصے میں تھے یا خصومت جھگڑے میں تھے, یعنی آپس میں جھگڑ رہے تھے, وقعت طلاق بكل لفظ, تو واقع ہو جائے گی طلاق ہر ایسے لفظ کے ساتھ, لا يقصد بها السب والشتيمة, جس کے ذریعے سب کہتے ہیں گالی کو مولانا, سب اور شتیما یہ بھی گالی ہے, گالی اس کا معنی برا بھلا کہنا,
تو واقع ہو جائے گی طلاق بکل لفظ، ہر ایسے لفظ کے ذریعے، لا یقصد بها السب والشتیمۃ، کہ ارادہ نہ کیا جاتا ہو اس کے ذریعے گالی کا اور برا بھلا کہنے کا، ولم یقع بما یقصد بها السب والشتیمۃ الا ان ینویہ، اور واقع نہیں ہوگی ان لفظوں سے جن کے ذریعے گالی اور برا بھلا کہنے کا ارادہ کیا جاتا ہو، ان سے طلاق واقع نہیں ہوگی، الا ان ینویہ، مگر یہ کہ اس نے کیا کی ہو، طلاق کی نیت کی ہو. تو کنایہ لفظ ہے، طلاق کا معنی تو نکلتا ہے اس میں سے، تو جب نیت بھی کر لی تو اب طلاق کیا ہو جائے گی، واقع ہو جائے گی. وَإِذَا وُصِفَ الطَّلَاقُ بِضَرْبٍ مِّنَ الزِّيَادَةِ كَانَ بَائِنًا، اور جب موصوف کیا جائے طلاق کو بضرب، ضرب کا معنی ہے نوع، قسم، بضرب من الزیادتی، کسی قسم کی زیادتی کے ساتھ، جب موصوف کیا جائے طلاق کو کسی قسم کی زیادتی کے ساتھ، کان بائنن، تو یہ کس قسم کی طلاق ہوگی، طلاق بائن. بھئی ایک تو عام طلاق ہے، میں نے آپ کو بتلایا طلاق ارض، مخامند اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالقن، یا یوں کہیں اردو میں تجھے طلاق ہے، تو بیوی کو کیا ہو جائے گی، طلاق ہوگی اور طلاق رجعی ہوگی. لیکن اس کے ساتھ کوئی ایک وصف جو زیادتی کے معنی پر دلالت کر رہا ہے، مثلا کہتا ہے میں تجھے سخت ترین طلاق دیتا ہوں، یا کہتا ہے میں بدترین طلاق تجھے دیتا ہوں، اس طرح کا کوئی لفظ ذکر کر دیتا ہے جس سے طلاق کے معنی میں کون کے ساتھ کون سا معنی آ جاتا ہے، زیادتی والا معنی، سختی والا معنی، شدت والا معنی اس کے اندر آ جاتا ہے. تو اب معلوم ہوا اب طلاق رجعی نہیں ہے، یہ کون سی طلاق دے رہا ہے، طلاق بائن، کیونکہ وہ کیا ہے، رجعی سے سخت ہے، زیادہ ہے. یہ معنی وَإِذَا وُصِفَ الطَّلَاقُ بِضَرْبٍ مِّنَ الزِّيَادَةِ كَانَ بَائِنًا، اور جب موصوف کیا جائے طلاق کو کسی قسم کی زیادتی کے ساتھ، كَانَ بَائِنًا، تو طلاق بائن ہوگی. مِثْلُ أَن يَقُولَ، مثال کے طور پر خامن یوں کہتا ہے أَنتِ طَالِقٌ بَائِنٌ، بائنن کا لفظ لے آیا تو یہ تو واضح ہے مولانا کہ تجھے طلاق بائن ہے. یا یوں کہتا ہے أَنتِ طَالِقٌ أَشَدَّ الطَّلَاقِ، تجھے طلاق ہے سخت طلاق سے. او افحش طلاقی، یہ انتی طالق ملائے ساتھ، انتی طالق افحش طلاقی، تجھے طلاق ہے بدترین طلاق یا فحش ترین طلاق، اس سے بھی طلاق بائن ہوگی. او طلاق شیطانی، یعنی انتی طالق طلاق شیطانی، تجھے طلاق ہے شیطان کی طلاق بھائی، تو اس سے بھی بائن ہوگی. و طلاق البدع، یعنی یوں کہتا ہے انت طالق طلاق البدع، تجھے کیا ہے، طلاق بدعت ہے، طلاق بائن ہوگی بھائی. سمجھ میں آیا، طلاق بدعت ہے، کیونکہ طلاق سنت کیا تھا بھائی، بائن طلاق دی جائے یا رجعی دی جائے، رجعی دی جائے بھائی. او کل جبلی، یا تجھے طلاق ہے پہاڑ کی طرح، پہاڑ جتنی طلاق ہے تمہیں بھائی، پہاڑ جتنی، پہاڑ جیسی، تو اس سے بھی طلاق بائن ہوگی. ہمارا نام یاد رکھیے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک جب طلاق کو کسی چیز کے ساتھ تشبیہ دے دی جائے تو طلاق بائن ہوتی ہے. کسی بھی چیز سے تشبیہ دے دی جائے، چاہے بڑی چیز سے تشبیہ دی جائے، جیسے دیکھو یہاں پہاڑ سے تشبیہ دی، بڑی چیز ہے، بہت بڑی ہے، اور چھوٹی چیز کے ساتھ تشبیہ دے تو پھر بھی جب تشبیہ آ جائے گی طلاق کے ساتھ، امام صاحب فرماتے ہیں طلاق بائن ہوگی. مثلا سوئی کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے، تجھے طلاق ہے سوئی جیسی، اب سوئی چھوٹی چیز ہے، لیکن امام صاحب کے نزدیک کیا ضابطہ ہے، تشبیہ دے دی، چاہے بڑی چیز کے ساتھ تشبیہ ہو چاہے چھوٹی چیز کے ساتھ، طلاق کون سی ہوگی، بائن ہوگی. او مل البیتی، یا تجھے گھر، مل ان کا معنی بھرا ہوا ہونا، مل البیت، تجھے گھر بھر، یا یوں کہیں کمرہ بھر طلاق ہے، پورا کمرہ بھرا ہوا تجھے طلاق ہے، ان سب میں طلاق بائن ہوگی.
وَإِذَا أَضَافَ الطَّلَاقَ إِلَى جُمْلَتِهَا أَوْ إِلَى مَا يُعَبَّرُ بِهِ عَنِ الْجُمْلَةِ وَقَعَ الطَّلَاقَ. بھئی دیکھو خاوند طلاق دیتا ہے, طلاق کا لفظ بولتا ہے, اور ایک تو یہ کہ عورت کی طرف نسبت کرتا ہے تجھے طلاق ہے, یا ایک صورت یہ ہے کہ عورت کے کسی ایک عضو کی طرف نسبت کرتا ہے تیرے ہاتھ کو طلاق ہے. تو کیا واقع ہوگی طلاق بھائی, ایک میں کہا تجھے طلاق ہے, ایک میں کہا تیرے ہاتھ کو طلاق ہے. کہتے ہیں بھائی اگر طلاق کی نسبت کی ایسی چیز ایسے لفظ کی طرف جس سے پورے انسان کو تعبیر کیا جاتا ہے, یعنی پوری عورت کی ذات کی طرف کیا کی نسبت کی, انتی طالق تجھے طلاق ہے, انتی کے ذریعے کیا مراد ہے, پوری عورت سامنے والی مراد ہے یا مراد نہیں بھائی, انتی کے ذریعے تو ساری جو سامنے موجود ہے اور بیوی اس کی وہ ساری مراد ہوتی ہے. تو اگر پورے نفس کی طرف طلاق کی نسبت کرے تو بھی طلاق واقع ہو جائے گی, اس کے کسی ایسے عضو کی طرف نسبت کی جس سے پورے انسان کو تعبیر کیا جاتا ہو پھر بھی طلاق ہو جائے گی. مثلا مولانا رقبہ, رقبہ کا کیا معنی ہے گردن, لیکن یہ کس معنی میں استعمال ہوتا ہے ذات کے معنی میں, کس معنی میں عربی میں عام استعمال ہوتا ہے ذات کے معنی میں بھائی. تو اگر بیوی سے یہ کہا کہ رقبتو کی طالقن طالقہ تو کیا ہوگا, یا رقبتو کی طالقن تیری گردن کو طلاق, اور رقبہ سے تو کیا مراد لیتے ہیں پورے انسان کی ذات مراد لے لیتے ہیں, تو یہاں بھی طلاق واقع ہو جائے گی. یا یوں کہتا ہے وجہو کی طالقن تیرے چہرے کو طلاق ہے, اور وجہ بول کر بھی کیا کر لیتے ہیں عربی میں پورا انسان مراد لیتے ہیں. مثلا بعض عرب میں کہتے ہیں بھائی کسی قوم کے سردار کسی کے پاس آئے تو کہتے ہیں بھائی فلاں قوم کے وجوہ میرے پاس آئے, فلاں قوم کے چہرے میرے پاس آئے, سمجھ میں آیا بھائی. تو اس چہرہ بول کر کیا مراد لے لیا پورا انسان. تو بس یہ ضابطہ ہے اگر ایسا لفظ بولا جس سے پورے انسان کو کیا کیا جاتا ہو تعبیر کیا جاتا ہو تو پھر اس صورت میں طلاق واقع ہو جائے گی, اور اگر ایسا لفظ استعمال کیا جس سے پورے انسان کو تعبیر نہیں کیا جاتا تو پھر طلاق بھی واقع نہیں. مثلا کہتے ہیں تیرے ہاتھ کو طلاق ہے, اب ہاتھ بول کر پورا انسان مراد نہیں لیا جاتا, یا تمہارے پاؤں کو طلاق ہے, اب پاؤں بول کر پورا انسان مراد نہیں لیتے, تو ان صورتوں میں طلاق واقع نہیں ہوگی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. کہتے ہیں وہ عیدا اواف طلاق, اور جب نسبت کی طلاق کی الا جملتی ہا اس پوری عورت کی طرف, مثلا کا انت طالق تو پوری عورت کی طرف نسبت کر دی, اور الا ما یعبر به عن جملتی یا ایسے لفظ کی طرف کے تعبیر کیا جاتا ہو اس کے ذریعے عن الجملتی کس سے پورے انسان سے وقع الطلاق تو طلاق واقع ہو جائے گی. مثل ان یقول مثال کے طور پر خامن یوں کہتا ہے انت طالقن بھائی, اور رقبت کی طالقن یہ کہتا ہے, او عنق کی طالقن تیری گردن طلاق و طلاق ہے بھائی, عنق کا بھی مانا گردن, او روح کی یہ تیری روح کو طلاق ہے, او بدن کی یہ تیرے بدن کو طلاق ہے, او جسد کی تیرے جسم کو طلاق ہے, او فرج کی تیری شرمگاہ کو طلاق ہے, او وجہ کی تیری چہرے کو طلاق ہے. تو ان ساروں کی صورتوں میں طلاق کیا ہو جائے گی واقع ہو جائے گی. وَكَذَلِكَ إِن طَلَّقَ جُزْءًا شَائِعًا مِّنْهَا اسی طرح اگر جزء شائع کو طلاق دے دی, ایسے جزء کو جو پورے بدن میں پھیلا ہوا ہے, مثلا کا تیرے نصف کو طلاق ہے, نصف بدن کو کیا ہے, اب نصف تو پورے بدن میں پھیلا ہوا ہے, ہاتھ بھی نصف, پاؤں بھی نصف, سر بھی نصف, سمجھ میں آیا, تو یہ پورے بدن میں پھیلا ہوا ہے تو اس صورت میں بھی طلاق واقع ہو جائے گی بھائی. وَكَذَلِكَ إِن طَلَّقَ جُزْءًا شَائِعًا مِّنْهَا اور اسی طرح اگر طلاق دے دی اس کے ایسے جز کو جو شائع ہے جو پھیلا ہوا ہے, مثل ان یقول مثال کے طور پر خاوند یوں کہے, نصف کی او ثلث کی طالق تیرے نصف کو طلاق یا تیرے تیسرے حصے کو طلاق,
تو یہ پورے بدن میں پھیلا ہوا ہے تو طلاق ہو جائے گی. وَإِن قَالَ اور اگر خامن نے یوں کہا یدوکی او رجلوکی طالقن تیرے ہاتھ کو طلاق ہے یا تیرے پاؤں کو طلاق تیرے ٹانگ کو طلاق ہے لم یقع طلاق تو طلاق واقع نہیں ہوگی. اگر یوں کہا خامن نے بھائی تجھے آدھی طلاق ہے یا کہا تجھے تیسرا حصہ طلاق ہے. اب آپ بتائیے طلاق کی تقسیم ہو سکتی ہے بھائی؟ طلاق کی تو تقسیم نہیں ہو سکتی. ایک واقع ہوگی تو پوری کی پوری واقع ہوگی, یہ نہیں ہو سکتا آدھی واقع ہو آدھی واقع. تو لہذا اب جب اس نے کہا تجھے آدھی طلاق ہے تو ایک پوری واقع ہو جائے گی, یا کہا تجھے تیس دسواں حصہ طلاق ہے تو دسواں حصہ تو واقع نہیں ہوتا, لہذا پوری ایک کیا ہو جائے گی؟ واقع ہو جائے. وَإِن طَلَّقَهَا نِصْفُ تَطْلِيقَةٍ أَوْ ثُلُثُ تَطْلِيقَةٍ كَانَتْ تَطْلِيقَةً وَاحِدَةً اور اگر اسے طلاق دے دی نصف طلاق یا تیسرا حصہ طلاق کا تو یہ ایک طلاق ہوگی. وَطَلَاقُ الْمُكْرَهِ وَالسَّكَرَانِ وَاقِعٌ اور مکرہ اور سکران کی طلاق واقع ہوتی ہے. مکرہ کہتے ہیں بھائی وہ شخص جس پر زبردستی کی جائے. بھائی ایک آدمی ہے دوسرے نے بندوق نکالی اس کے سر پر رکھی بھائی کہ اپنی بیوی کو طلاق دو نہیں تو تمہیں ابھی گولی مارتا ہوں بھائی, اور اس کو یقین ہے کہ اگر میں طلاق نہیں دوں گا یہ مجھے قتل کر دے گا. تو یہ سمجھ میں تو یہ مکرہ ہوا. کیا ہوا؟ مکرہ بھائی, زبردستی. اور اکراہ بھی یہاں کامل درجے کا ہے کہ جان ہی چلی جائے گی میری بھائی. اب اس موقع پر وہ شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے تو عند الاحناف اس کی طلاق واقع ہو جائے گی. سر پہ دوسرے آدمی نے بندوق رکھی ہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دو نہیں تو تمہیں گولی مارتا ہوں بھائی, اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تو کیا یہ طلاق واقع ہوگی یا نہیں واقع ہوگی؟ بھائی عند الاحناف طلاق واقع ہو جائے گی. بھائی اس کی کیا وجہ ہے؟ طلاق کیسے ہو؟ تو بیچارے کا اختیار ہی ختم ہو گیا, اس نے بندوق سر پر رکھی ہوئی ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی اختیار سے دی ہے, اس وہ دو آزمائشوں میں پڑ گیا تھا, ایک طرف جان جا رہی ہے ایک طرف بیوی جا رہی ہے, اس نے ہلکی مصیبت کو اپنی مرضی سے اختیار کیا. مرضی آ گئی یا نہیں آ گئی؟ تو دو مصیبتوں میں سے اس نے ہلکی مصیبت کو اپنی مرضی اور ارادے سے منتخب کیا ہے, معلوم ہوا ارادہ اس کا آ گیا. جب ارادہ آ گیا تو طلاق کیا ہو گئی؟ واقع ہو گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح سکران ہے, مدہوش آدمی جو نشے میں ہے اس کی بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے. سمجھ میں آیا؟ کوئی شراب پی یا نشاور مشروب پیا بھائی, ہوش ہی ختم ہوا, تو اس مدہوشی کی حالت میں وہ اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے, طلاق واقع ہو جائے گی. بھائی اس کی طلاق واقع کیسے ہوگی؟ اس کو تو ہوش ہی کوئی نہیں, پتہ ہی کوئی نہیں, اختیار ہی کوئی نہیں. کہتے ہیں بھائی بطور ڈانٹ کے اور زجر کے طور پر اس کی طلاق واقع ہوگی بھائی, اس لیے کہ اس نے کیا کیا ہے؟ نافرمانی کا ارتکاب کیا ہے اور نشاور مشروب اس نے پیا ہے یا شراب وغیرہ پی ہے. تو شریعت نے بطور ڈانٹ کے کیا حکم لگایا ہے؟ کہ طلاق اس کی واقع ہو جائے گی بھائی. تو یہ معنی و طلاق المکرہ و سکران واقع بھائی, مکرہ جو جس پر زبردستی کی گئی ہے اور سکران مدہوش آدمی, ان کی طلاق واقع ہو جاتی ہے. ویقع الطلاق اذا قال نویت به الطلاق اور طلاق واقع ہو جائے گی جب اس نے کہا میں نے نیت کی تھی اس کے ذریعے طلاق کی. بھائی یہ عبارت یہاں جڑتی نہیں ہے بھائی, حضوری کے نسخوں میں یہ عبارت موجود ہے لیکن یہاں جڑتی نہیں بھائی. پیچھے کیا بتایا؟ کہ مکرہ اور سکران کی طلاق کیا ہو جاتی ہے؟ واقع ہو جاتی ہے. اور آگے بتلا رہے ہیں اور طلاق واقع ہو جائے گی جب یہ کہے میں نے کس چیز کی نیت کی تھی؟ طلاق کی نیت کی تھی. تو جب میں نے طلاق کی نیت کی تھی بھائی ان کی تو طلاق واقع ہو جائے گی جب ظاہری لفظ صریح کے ساتھ طلاق دے رہا ہے, پھر تو نیت نہ بھی کرے پھر بھی کیا ہو جایا کرتی ہے؟ طلاق واقع.
کیونکہ جب اس نے کہا میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی تو اس کا تو اور کوئی معنی نکلتا ہی نہیں ہے، ایک ہی تو معنی نکلتا تھا، لہذا وہ معنی ثابت ہو جائے گا اور اس کی بیوی کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق. تو لہذا یہ عبارت یہاں جڑتی نہیں ہے کہ طلاق واقع ہو جائے گی اگر وہ کہے کہ میں نے اس کے ذریعے کس کی نیت کی تھی؟ طلاق کی. معلوم ہے نیت نہیں کرے گا تو طلاق واقع نہیں ہوگی، طلاق تو پھر بھی واقع ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ بھائی تو یہ عبارت یہاں جڑتی نہیں. ہاں ایک لفظ یہاں جوڑ لیا جائے پھر کچھ معنی بن جاتا ہے تھوڑا سا. وَيَقَعُ الطَّلَاقُ بِالْكِنَايَاتِ. بالکنایات کا لفظ اگر یہاں نکال لیں، وہاں کیا لفظ لگا لیں یہاں، اور طلاق واقع ہو جاتی ہے کنایات کے ذریعے. اذا قال جب وہ شخص کہے نویت بہ طلاقا، میں نے اس کے ذریعے کس چیز کی نیت کی تھی؟ بھائی کنایہ میں نیت کا ہونا ضروری ہے، تو جب ایک شخص نے کنایہ لفظ استعمال کیا اور پھر کہتا بھی ہے کہ میری نیت کس چیز کی تھی؟ طلاق کی تھی، تو طلاق واقع ہو جائے گی. اب جملہ صحیح بن گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو طلاق واقع ہو جائے گی کنایات کے ذریعے بھی. اذا قال نویت بہ طلاق، جب وہ شخص کیا کہے میں نے اس کے لفظ کے ذریعے کس چیز کی نیت کی تھی؟ طلاق. تو اب جملہ صحیح، لیکن پھر بھی مولانا اپنے محل پر نہیں ہے، مقام پر نہیں. بھائی کنایات کی بات تو پیچھے گزر چکی، اگر یہ جملہ ہونا ہو بھی تو وہاں ہونا چاہیے، یہاں درست نہیں بنتا. بھائی وَيَقَعُ طَلَاقُ الْأَخْرَسِ بِالْإِشَارَةِ. اخرس کہتے ہیں گونگے کو، مولانا گونگے کو جو بول نہیں سکتا. وَيَقَعُ طَلَاقُ الْأَخْرَسِ بِالْإِشَارَةِ، اور واقع ہو جائے گی گونگے کی طلاق اشارے کے ذریعے. گونگا اشارہ وغیرہ کوئی کرتا ہے جس سے طلاق سمجھ میں آتی ہے تو طلاق واقع ہو جائے گی. وَإِذَا أَضَافَ الطَّلَاقَ إِلَى النِّكَاحِ وَقَعَ عَقِيبَ النِّكَاحِ، اور جب نسبت کی طلاق کی نکاح کی طرح، تو واقع ہو جائے گی طلاق نکاح کے بعد. مثلو، دیکھیے بھائی، مثلو ان یقول، مثال کے طور پر خاوند کہتا ہے کسی عورت سے ان تزوجتک فانت طالق، اگر میں نے تجھ سے شادی کی یا میں نے تجھ سے نکاح کیا فانت طالق تو تجھے طلاق ہے. تو نکاح کی نسبت کس چیز کی طرف کر، طلاق کی نسبت کس چیز کی طرف کر دی؟ طلاق کی نسبت نکاح کی طرف کر دی. اگر میں نے تجھ سے کیا کیا، نکاح کیا، شادی کی، تو تجھے طلاق. تو جیسے ہی نکاح کرے گا، نکاح کے فوراً بعد کون سی طلاق واقع ہو جائے گی؟ جی دیکھو، کہا فانت طالق، میں نے اگر تجھ سے شادی کی فانت طالق تو تجھے کیا ہے؟ طلاق. تو انت طالق کون سا لفظ ہے؟ صریح ہے کہ نایا ہے؟ صریح. اور صریح سے کون سی طلاق واقع ہوتی ہے؟ صریح سے رجعی طلاق واقع ہوا کرتی ہے. تو یہاں بھی رجعی طلاق آنا تھی، طلاق نکاح ہوتے ہی بیوی کو طلاق ہو جائے گی، لیکن رجعی نہیں ہوگی، بائن ہوگی. بھائی کیوں؟ اس سے تو رجعی ہونی چاہیے. جواب یہ مولانا کہ یہ عورت غیر مدخول بھی ہے، ابھی اس کے ساتھ صحبت کی نہیں، اور اس کو جب بھی طلاق دی جائے وہ کون سی واقع ہوتی ہے؟ بائن ہوتی. اور اس پر میں نے بتایا اس عورت پر عزت بھی نہیں ہوتی، یہ فوراً کسی اور کے ساتھ نکاح کرنا چاہے تو نکاح کر سکتی ہے. او قال کل امرأة اتزوجها فهي طالق، یا کسی شخص نے یوں کہا کہ ہر وہ عورت جسے میں نکاح کروں، جسے میں شادی کروں، فهي طالق تو اسے طلاق ہے. تو آپ مولانا جب جس عورت سے بھی نکاح کرے گا فوراً اسے طلاق پڑے گی مولانا، اور طلاق کون سی پڑے گی؟ نکاح کرتے ہی، جیسے نکاح ہوا. تو ابھی تو صحبت کی نہیں، نکاح کرتے ہی فوراً طلاق واقع ہو رہی ہے، لہذا فوراً کون سی پڑے گی؟ طلاق بائن پڑے گی. تو دیکھو اس نے طلاق کی نسبت نکاح کی طرف کی تھی کہ نکاح کروں تو طلاق ہے، تو نکاح کے فوراً بعد واقع ہو جائے گی.
وَإِذَا أَضَافَهُ إِلَى شَرْطٍ وَقَعَ عَقِيبَ الشَّرْطِ، اور اگر نسبت کی طلاق کی کسی شرط کی طرح تو واقع ہوگی وہ طلاق شرط کے بعد. طلاق کی نسبت کس چیز کی طرف کی؟ کسی شرط کی طرف کی. مثلا اپنی بیوی سے کہا اِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. الدار کوئی خاص گھر اس نے ذکر کیا، اِن دَخَلْتِ الدَّارَ اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی، فَأَنْتِ طَالِقٌ تو تجھے طلاق ہے. تو طلاق کی نسبت کس چیز کی طرف کر دی؟ شرط. کہتے ہیں جیسے ہی شرط پائی جائے گی فوراً طلاق ہو جائے گی، جیسے ہی اس کی بیوی اس گھر کے اندر جائے گی فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی. تو یہ معنی ہے وَإِذَا أَضَافَهُ إِلَى شَرْطٍ، اور جب نسبت کی طلاق کی شرط کی طرف، وَقَعَ عَقِيبَ الشَّرْطِ تو واقع ہوگی طلاق مانا شرط کے بعد. مِثْلُ أَنْ يَقُولَ لِامْرَأَتِهِ، مثال کے طور پر اپنی بیوی سے کہتا ہے اِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. سمجھ میں؟ الاسلام کے ذریعے یاد رکھیے کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے. تو یہاں بھی الدار آیا، الاسلام کے ذریعے اشارہ ہوا کسی مخصوص گھر کی طرف، بھائی جو متعین ہے، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. تو گھر میں داخل ہوتے ہی فوراً طلاق ہو جائے گی. وَلَا يَصِحُّ إِضَافَةُ الطَّلَاقِ إِلَّا أَن يَكُونَ الْحَالِفُ مَالِكًا أَوْ يُضِيفَهُ إِلَى مِلْكِهِ. بھائی دیکھو، طلاق کی نسبت کر رہا ہے وہ، کہا تھا نکاح کی طرف نسبت کرے تو کب واقع ہوگی؟ نکاح کے بعد. اور اگر شرط کی طرف نسبت کی تو کب واقع ہوگی؟ شرط کے بعد. لیکن یہ ضروری ہے مولانا کہ اگر جو طلاق دینے والا ہے وہ طلاق کا مالک بھی ہو، یعنی وہ عورت اس کی بیوی بھی ہو. سمجھ میں آیا؟ بیوی سے کہتا ہے این دخلت الدار، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. تو یہ اپنی بیوی سے کہہ رہا ہے. جب اپنی بیوی سے کہہ رہا ہے تو یہ ترشخ کہنے والا طلاق کا مالک ہے یا مالک نہیں ہے؟ بھائی مالک، تو مالک ہونا ضروری ہے. ہاں کسی اجنبیہ سے کہتا ہے اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. بھائی اب وہ اجنبیہ گھر میں داخل ہوئی طلاق ہوگی؟ نکاح ہی نہیں ہوا اس آدمی کے ساتھ، تو طلاق کہاں سے ہوگی؟ اچھا چلو اس آدمی نے اسے نکاح کر لیا، نکاح کے بعد اب اس گھر کے اندر گئی، اب بھی طلاق واقع نہیں ہوگی، کیونکہ جب اس نے کلام کیا تھا اس وقت وہ اس کی بیوی تھی نہیں بھائی، تو وہ سب طلاق کا مالک ہی نہیں تھا بھائی. طلاق کو معلق، تو طلاق کو معلق کیسے کر سکتا ہے وہ؟ تو لہذا جب جو شخص طلاق کی شرط کے ساتھ معلق کر رہا ہے، کیا ضروری ہے وہ طلاق کا کیا ہو؟ مالک ہو. یا مالک تو نہیں ہے لیکن اپنی ملک کی طرف نسبت کرتا ہے. اپنی ملک کی طرف کیا کرتا ہے؟ اپنے مالک ہونے کی طرف نسبت کرتا ہے. کیسے؟ مثلا جیسے کہا تھا اجنبیہ سے اگر میں تجھ سے نکاح کروں تو تجھے طلاق. تو کس چیز کی طرف نسبت کی؟ طلاق کی، نکاح کی طرف. اور نکاح کے لیے وہ طلاق کا مالک بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ تو دیکھو اپنی ملکیت کی طرف، اپنے مالک ہونے کی طرف کیا کر دی اس نے؟ نسبت کر دی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہذا طلاق دینے کے لیے طلاق کی نسبت کر رہا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یا تو یہ طلاق کا مالک ہو یا اپنے مالک ہونے کی طرف اس کی کیا کرے؟ نسبت کرے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يَصِحُّ إِضَافَةُ الطَّلَاقِ إِلَّا أَن يَكُونَ الْحَالِفُ مَالِكًا أَوْ يُضِيفَهُ إِلَى مِلْكِهِ. اور صحیح نہیں ہے طلاق کی نسبت کرنا مگر یہ کہ وہ قسم اٹھانے والا مالک ہو طلاق کا، اور يُضِيفَهُ إِلَى مِلْكِهِ یا اس کی نسبت کرے اپنے مالک ہونے کی طرف. فَإِنْ قَالَ لِأَجْنَبِيَّةٍ، اگر کسی نے اجنبیہ سے کہا اِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ، اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. تو دیکھو اس نے طلاق کو معلق کر دیا کس چیز کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. گھر میں جائے گی تو تجھے طلاق،
اور آپ بتائیے اس وقت یہ طلاق کا مالک ہے؟ نہیں, مالک ہی نہیں ہے. اپنی ملکیت کی طرف نسبت کی کہ میں نکاح کروں, تو یہ کہا اس نے, اپنے مالک ہونے کی طرف نسبت بھی نہیں کی. تو ثم تزوجها, پھر اس شخص نے اس عورت سے نکاح کر لیا, فدخلت الدار, پھر وہ عورت اس گھر میں داخل ہو گئی, لم تطلق, تو اسے طلاق نہیں ہوگی. والفاظ الشرط, اور شرط کے الفاظ جو ہیں بھائی, عربی زبان میں شرط کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں بھائی بتلا رہے ہیں, والفاظ الشرط ان و ایزا و ایزا ما و کل و کل ما و متا و متا ما, یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں, ان ایزا ایزا ما کل کل ما متا اور متا ما, ففی کل ہذہ الالفاظ, یہ جو یہ ان میں سے ہر ایک لفظ جو ہے اس کے اندر, ان وجد الشرط, اگر شرط پائی گئی, ان حلت الیمین, تو قسم پوری ہو جائے گی, ووقع الطلاق, اور طلاق واقع ہو جائے گی, قسم پوری ہو جائے گی, کھل جائے گی, پوری ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. دیکھو بھائی یہ الفاظ کچھ ذکر کیے, یہ عربی زبان کے اندر جو شرط کے لیے استعمال ہوتے ہیں. کہتے ہیں مثلا ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا, توجہ سے سننا بھائی, ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا, ان دخلت الدار فانت طالق, اگر تو اس گھر کے اندر داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. تو کہتے ہیں جیسے ہی گھر میں داخل ہوگی تو طلاق واقع ہو گئی, قسم پوری ہو گئی, قسم کھل گئی اور طلاق واقع ہو گئی, قسم کیا ہوئی, ختم ہو گئی, کھل گئی, طلاق واقع ہو گئی, یعنی وہ شرط اب ختم, اب دوبارہ جائے تو طلاق واقع ہوگی, دوبارہ طلاق واقع نہیں, کیونکہ وہ قسم کھل گئی, ختم ہو گئی, مولانا ایک طلاق واقع ہو چکی ہے اس کے ذریعے, تو دوبارہ جائے, سہبارہ جائے, جتنی دفعہ بھی جائے, پھر اس کے بعد اسی لفظ سے دوبارہ طلاق واقع. ہاں اگر خاوند پھر کہہ دے ان دخلت الدار فانت طالق, تو اب بھی جب جائے گی فوراً کیا واقع ہوگی, طلاق. لیکن یہ طلاق جو واقع ہوئی اس نئے لفظوں سے ہوئی ہے یا اسی پرانے سے ہوئی ہے؟ یہ تو نئے لفظوں سے ہوئی ہے, تو پرانے لفظ جو تھے ان کے اندر تکرار نہیں ہے. ایک دفعہ شرط پائی گئی طلاق واقع ہو جائے گی, اور واقع ہونے کے بعد وہ قسم اور شرط ساری ختم ہو گئی, پوری ہو گئی, اب دوبارہ اس کے ذریعے طلاق واقع نہیں ہوگی. لیکن ایک لفظ آپ کو بتلا رہے ہیں کلما کا, کلما کا لفظ وہ, اس سے جب بھی شرط پائی جائے گی طلاق واقع ہو, طلاق واقع ہوتی چلی جائے گی, یہاں تک کہ تینوں طلاقیں پوری ہو جائیں. کلما کا معنی ہے عربی میں, کلما کا لفظ آتا ہے, معنی ہے اس کا جب بھی بھائی, جب بھی. مثلا خاوند بیوی سے کہتا ہے, پہلے تو کیا کہا تھا, ان دخلت الدار, اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق, اس کے بجائے وہ کیا لفظ لایا, کلما دخلت الدار فانت طالق, تو جب بھی اس گھر میں جائے تجھے طلاق ہے. اب تو اس نے خود کیا کر دیا, ایسا لفظ استعمال کر دیا جس کے ذریعے بار بار طلاق آئے گی. ایک دفعہ جائے گی کیا ہو جائے گی, ایک طلاق. اور اس نے تو یہ نہیں کہا تھا اگر تو, اس نے تو کہا تھا جب بھی جائے تجھے طلاق, دوبارہ جائے گی پھر کیا ہو جائے گی, دوسری طلاق, تیسری بار جائے گی پھر کتنی طلاق ہو جائے گی, تین طلاقیں ہو جائیں گی. ہاں جب تین طلاقیں پوری ہو گئیں, اب اس آدمی کی ملک رہی وہی اس عورت پر نہیں, اب تو ملک ہی ختم, بالکل ختم بھائی, نکاح ٹوٹ چکا, ملکیت ختم ہو چکی, لہذا اب یہ قسم کھل گئی, ختم ہو گئی. اب یا اس عورت نے کسی اور آدمی سے نکاح کیا, وہ اس آدمی کا انتقال ہو گیا, پھر عدت گزار کر اس عورت نے پھر اس پہلے خاوند سے نکاح کر لیا, اب یہ عورت دوبارہ اس گھر کے اندر گئی, تو کلما لفظ اس نے استعمال کیا تھا, جب بھی تو اس گھر میں داخل ہو تجھے طلاق ہے, تو کیا اب واقع ہوگی, اب نہیں واقع ہوگی مولانا,
کیونکہ وہ تین جس ملک میں اس نے بات کی تھی وہ ملک ختم ہو چکی. یہ تو کون سی ملک آئی ہے؟ نیا نکاح کیا ہے مولانا. وہ ملک تو تین طلاقوں تک حد تھی, وہ پوری ختم ہو گئی. یہ بالکل نئے سرے سے نئی ملک آئی ہے, لہذا اب وہ گزشتہ ملک والے لفظوں کا اعتبار نہیں, لہذا اب طلاق نہیں ہوگی. اب اس گھر میں جتنی دفعہ بھی جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ معنی ہے بھائی, ففی کل هذه الالفاظ ان وجد شرط حلت اليمين ووقع الطلاق. بس ان میں سے ہر ایک لفظ کے اندر, ان الفاظ میں سے ہر ایک لفظ کے اندر, ان وجد شرط, اگر شرط پائی گئی, ان حلت اليمين تو قسم پوری ہو جائے گی, ووقع الطلاق اور طلاق واقع ہو جائے گی, الا فی کلما مگر کلما کے لفظ کے اندر, فإن الطلاق يتكرر بتكرر الشرط, اس لیے کہ وہاں طلاق جو ہے مقرر ہوگی شرط کے تکرار کے ساتھ, حتی یقع ثلاث تطلیقات, یہاں تک کہ تین طلاقیں واقع ہو جائیں, فإن تزوجها بعد ذلك, پس اگر اس آدمی نے اس عورت سے نکاح کر لیا اس کے بعد, یعنی تین طلاقیں دے دی تھیں, اس نے کسی اور سے نکاح کر لیا تھا, پھر اس نے طلاق دے دی تھی, اب اس نے نکاح کر لیا, وتکرر الشرط اور پھر شرط مقرر پائی گئی, لم یقع شیئن تو اب کچھ بھی واقع نہیں ہوگا کیونکہ نئی ملک آئی ہے. وزوال الملک بعد الیمین لا یبطلها, جی یہاں سے بھی ایک اور قیمتی ضابطہ بتلا رہے ہیں. یاد رکھو ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا ان دخلت الدار فانت طالق, اگر تو اس گھر کے اندر داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے, تو تجھے. اب اس آدمی نے, ابھی عورت اس گھر میں نہیں گئی, چند دنوں کے بعد اس آدمی نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دی, عورت نے عدت گزاری, نکاح ٹوٹ گیا, تو کیا وہ جو قسم آدمی نے شرط معلق کی ہوئی تھی طلاق کو, وہ جو اس آدمی نے معلق کیا ہوا تھا, کیا وہ بھی ختم ہو گئی؟ کہتے ہیں نہیں, وہ ابھی بھی معلق ہے. وہ ابھی بھی کیا ہے؟ کیونکہ ابھی شرط پوری ہوئی ہے, ابھی قسم وہ نہیں کھلی مولانا. لہذا اب جو اس نے طلاق دی تھی کتنی دی تھی؟ ایک. اس نے پھر اس عورت سے نکاح کر لیا, اب کتنی طلاقوں کا حق ہے اس آدمی کو؟ اب دو کا حق ہے. اب وہ عورت اس گھر میں چلی گئی تو وہ طلاق تو ابھی بھی معلق تھی مولانا, لہذا اس کو فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو قسم جب تک وہ شرط نہیں پائی جائے گی وہ معلق شے لٹکی رہے گی, وہ طلاق معلق رہے گی, لٹکی رہے گی جب تک شرط پوری نہیں کر دیتی وہ. سمجھ میں آئی بات؟ اور لیکن اس میں یہ ضروری ہے کہ مل کے جدید نہ آئے, بالکل جو تین طلاقوں کے بعد ہوتی ہے پھر نہیں ہوگی. مثلاً بھائی اس نے, آدمی نے کیا کہا تھا اپنی بیوی سے, کہا اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق. بیوی ابھی اس گھر میں نہیں گئی کہ اس آدمی نے اس کو تین طلاقیں دے دی, اب ملک بالکل ختم ہو گئی. سمجھ میں آیا؟ ملک ختم ہو گئی, اس عورت نے کسی اور سے نکاح کیا, اس نے پھر بعد میں کچھ طلاق دے دی, اس نے پھر اس آدمی سے نکاح کر لیا, اب یہ عورت اس گھر کے اندر گئی, کہتے ہیں اب طلاق واقع نہیں ہوگی کیونکہ وہ لفظ پرانی ملک سے متعلق تھا, وہ بالکل ختم ہو گئی تھی تین طلاقوں کے ساتھ, اور یہ نئی ملک ہی ہے, لہذا اس کے اندر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لیکن ویسے اگر ملکیت زائل ہوئی ہے ایک طلاق سے یا دو طلاق سے تو وہ شرط نہیں ختم ہوگی, وہ پھر نکاح کرے گا اور شرط پائی جائے گی تو طلاق کیا ہو جائے گی؟ واقع ہو جائے گی. ہاں ایک صورت ہے اس کے ختم کرنے کی, کہ جب اس آدمی نے مثلا, کیا صورت تھی, آدمی نے اپنی بیوی سے کہا اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق, ابھی وہ اس گھر میں نہیں گئی, چند دن بعد اس آدمی نے اس عورت کو ایک طلاق دے دی, ایک طلاق دینے کے بعد عورت نے عدت گزاری اور جدا ہو گئی. آپ بتائیے مولانا اس وقت نکاح باقی ہے؟
نکاح بالکل ٹوٹ چکا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ نکاح ٹوٹ چکا ہے, اب وہ شخص اس کو طلاق دینا چاہے دے سکتا ہے؟ طلاق نہیں دے سکتا کیونکہ اب ملکیت ہی نہیں رہی. اب وہ عورت اس گھر میں چلی جائے, اب شرط پوری ہو گئی, گھر میں داخل ہو گئی اور اب فوراً طلاق نے واقع ہونا تھا لیکن ملکیت ہے, لہذا وہ طلاق چلی گئی, ختم ہو گئی, قسم کھل گئی. اب مولانا اب اس آدمی سے کیا کر لے؟ نکاح کر لے. جب نکاح کر لے گی اب اس گھر میں بھی جائے گی تو طلاق واقع نہیں ہوئی کیونکہ قسم کھل چکی ہے, پوری ہو چکی ہے, اور جب پوری ہوئی تھی اس وقت تو طلاق واقع ہونے کی کوئی صورت ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وزوال الملک بعد الیمین لا یبطلها, اور ملکیت کا زائل ہو جانا, ختم ہو جانا, بعد الیمین کس کے بعد؟ قسم کے بعد, یعنی تعلیق کے بعد جو شرط لگائی تھی اس شرط لگانے کے بعد ملکیت کا ختم ہو جانا, لا یبطلها, وہ اس یمین کو باطل نہیں کرتا, وہ تعلیق ابھی بھی رہے گی. مولانا بتلایا بھائی, ملکیت ایک طلاق دے دی, ملکیت ختم ہوئی, عدت گزار لی, لیکن وہ طلاق ابھی بھی ختم نہیں ہوئی. فَإِنْ وُجِدَ الشَّرْطُ فِي مِلْكٍ انْحَلَّتِ الْيَمِينُ وَوَقَعَتِ الطَّلَاقُ, پس اگر شرط پائی گئی ملکیت کے اندر, یعنی اس آدمی نے پھر دوبارہ کیا کر لیا تھا اس عورت سے؟ نکاح کر لیا, اور وہ یمین ابھی کھلی تھی نہیں, دوبارہ نکاح کر لیا, تو کہتے ہیں فَإِنْ وُجِدَ الشَّرْطُ فِي مِلْكٍ, پس اگر وہ شرط پائی گئی ملکیت کے اندر, انْحَلَّتِ الْيَمِينُ, تو قسم پوری ہو جائے گی, وَوَقَعَتِ الطَّلَاقُ, اور طلاق واقع ہو جائے گی. وَإِنْ وُجِدَ فِي غَيْرِ الْمِلْكِ, اور اگر وہ شرط پائی گئی ملکیت کے علاوہ میں, یعنی طلاق کے بعد وہ عورت گئی ہے, انْحَلَّتِ الْيَمِينُ, تو قسم پوری ہو جائے گی, وَلَمْ يَقَعْ شَيْءٌ, اور کچھ بھی واقع نہیں کیونکہ اب وہ مالک ہی نہیں طلاق کا اس وقت. صورت یہاں تک سب کو سمجھ میں آ گئی؟ وَإِذَا اخْتَلَفَ فِي وُجُودِ الشَّرْطِ فَالْقَوْلُ قَوْلُ الزَّوْجِ فِيهِ إِلَّا أَن تُقِيمَ الْمَرْأَةُ الْبَيِّنَةُ. صورت مسئلہ یہ بھائی, خاوند نے بیوی کی طلاق کو کسی چیز کے ساتھ معلق کر دیا تھا, اگر تو نے یہ کام کیا تو تجھے طلاق ہے. بیوی تو پہلے جان چھڑانا چاہتی تھی اس خاوند سے, اس نے کہا بھائی وہ کام میں نے کر لیا ہے, قاضی کے پاس چلی گئی, میری اب طلاق کا حکم مجھ پر میرے لیے لگا دیں بھائی بھی. یا جھگڑا ہوا بھائی, خاوند کہتا ہے نہیں پائی گئی, وہ شرط ابھی نہیں پوری ہوئی لہذا ابھی طلاق بھی واقع ہے, بیوی کہتی ہے واقع ہو چکی ہے, دونوں قاضی کے پاس چلے گئے. اب کس کے حق میں فیصلہ کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو, عورت دعویٰ کویا کر رہی ہے کہ شرط پائی گئی ہے, پوری ہو چکی ہے, اور خاوند اس سے انکار کر رہا ہے, اور قول کس کا معتبر ہوتا ہے؟ منکر کا. تو قول خاوند کا معتبر ہوگا. ہاں عورت کے ذمے کیا ہے؟ بینہ ہے, تو وہ بینہ قائم کر دے کہ گواہ پیش کر دے کہ ان کے سامنے شرط پوری ہوئی تھی, تو ٹھیک ہے مولانا, پھر فیصلہ حکم لگا دیا جائے گا بھائی طلاق کو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ہے وَإِذَا اخْتَلَفَ فِي وُجُودِ الشَّرْطِ, اور اگر اختلاف کیا دونوں نے یعنی میاں بیوی نے, فی وجود الشرط, شرط کے پائے جانے میں, فَالْقَوْلُ قَوْلُ الزَّوْجِ فِيهِ, پس قول اس کے اندر خاوند ہی کا قول ہے, یعنی اس کا قول معتبر ہے, إِلَّا أَن تُقِيمَ الْمَرْأَةُ الْبَيِّنَةَ, مگر یہ کہ وہ عورت کوئی بینہ قائم کر دے. فَإِنْ كَانَ الشَّرْطُ لَا يُعْلَمُ إِلَّا مِنْ جِهَتِهَا. صورت مسئلہ یہ بھائی, خاوند نے کوئی شرط لگائی تھی, اس کے ساتھ طلاق کو معلق کر دیا تھا, لیکن شرط ایسی لگا دی جس کا پتہ اس عورت کے سوا کسی کو نہیں چلتا. مثلا خاوند نے کہا تھا اگر تجھے حیض آیا تو تجھے طلاق ہے. تو دیکھو اب حیض کے آنے کا علم یہ تو عورت ہی بتلائے گی اور کسی کو اس کا پتہ نہیں, تو اب وہ عورت کہتی ہے کہ مجھے حیض آ گیا تو کیا اس کا قول معتبر ہے؟ کہتے ہیں بھائی ایسے مسئلے میں جہاں شرط کے پائے جانے کی خبر صرف کس کو ہوتی ہے؟ عورت کو ہوتی ہے, تو پھر اس کا قول معتبر ہے.
لیکن صرف اپنے بارے میں معتبر ہوگا، کسی اور کے بارے میں معتبر نہیں. تو اپنے بارے میں معتبر ہے، اور تو اس نے کہا مجھے حیض آ گیا اور خاوند نے صرف اس کی طلاق کو معلق کیا تھا، لہذا اس کے حق میں قول معتبر، اور کیا حکم لگا دیں گے ہم، طلاق ہو چکی. لیکن اگر اس کے ساتھ کوئی اور بھی سوکن بھی تھی، خاوند نے یوں کہا تھا اگر تجھے حیض آیا تو تجھے بھی طلاق اور فلانی کو بھی طلاق، سوکن کو بھی ساتھ ملا دیا. اب اس نے آ کر کہا کہ مجھے حیض آ گیا، تو اس کا قول، اب یہ ایسی شرط ہے جس کا پتہ صرف عورت کو چلتا ہے، اور اس کے اندر اس کا قول معتبر ہے، لیکن صرف اس کی اپنی ذات کے بارے میں، لہذا اس کے بارے میں تو قول معتبر ہوگا، اس پر ہم کیا حکم لگا دیں گے، طلاق کا. لیکن سوکن کے بارے میں اس کا قول قبول نہیں ہوگا. ہاں اگر سوکن بھی کہتی ہے ہاں ٹھیک کہہ رہی ہے یہ، تو پھر تو ٹھیک ہے، دونوں کے حق میں ہو جائے گا. مثلا وہ انکار کرتی ہے، کہتی نہیں یہ جھوٹ بول رہی ہے، عورت کہتی ہے مجھے حیض آ گیا، سوکن کیا کہتی ہے یہ جھوٹ بول رہی ہے، تو اس کے حق میں اس کا قول معتبر نہیں ہوگا، صرف اس عورت کے حق میں کیا ہوگا، اس کا قول معتبر ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے بھائی سوکن کے مسئلے میں تہمت ہے، مولانا بدگمانی آئے گی دل میں کہ یہ تو اپنی سوکن کو طلاق دلوانا چاہتی تھی، اس لیے اس کے حق میں جھوٹ بولا ہے، تو وہاں بدگمانی آتی ہے، اپنے حق میں بدگمانی نہیں. فَإِنْ كَانَ الشَّرْطُ لَا يُعْلَمُ إِلَّا مِنْ جِهَتِهَا، اگر شرط معلوم نہیں ہو سکتی مگر عورت ہی کی جانب سے، فَالْقَوْلُ قَوْلُهَا فِي حَقِّ نَفْسِهَا، تو قول اسی عورت کا معتبر ہے اس کی اپنی ذات کے بارے میں. مثل ان یقول، مثال کے طور پر خاوند یوں کہتا ہے، ان حضتی فانت طالق، اگر تجھے حیض آیا تو تجھے طلاق ہے. فقالت قد حضت طلقت، تو وہ کہتی ہے کہ تحقیق مجھے حیض آ گیا، طلقت اسے طلاق ہو جائے گی. وان قال لها اذا حضت فانت طالق وفلانت، اس پر تنوین نہ پڑھنا والا نا، یہ غیر منصرف ہے بھائی، اور آپ نے پڑھا غیر منصرف پر کسرہ اور تنوین نہیں آتے بھائی. غیر منصرف کے سبب کیا ہے، اس میں اسباب کیا ہیں، دو یاد رکھیے. یہ جو فلاں اور فلانا کا لفظ ہوتا ہے، یہ عالم کی جگہ استعمال ہوتا ہے. مثلا میں ایک آدمی کے بارے میں آپ سے بات کر رہا تھا، اور مثلا زید کے بارے میں بات کر رہا تھا، اتنے میں بکر بھی آ گیا. اب میں بکر کو نہیں بتلانا چاہتا میں کس کی بات کر رہا تھا، آپ کو تو پتہ ہے میں کس کی بات کر رہا ہوں، زید کی. لیکن اب بکر آیا اس کو تو میں نہیں بتانا چاہتا، تو میں اب زید کا نام نہیں لیتا، نام کے بجائے یوں آپ سے کہوں گا بھائی تو فلاں کو پھر میں نے یوں کہا، فلاں کو یوں کہا. تو فلاں کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، کسی عالم سے کنایا کیا جاتا ہے. کیا کیا جاتا ہے، تو لہذا یاد رکھیے یہ عالم ہی کے درجے میں ہوتا ہے، معرفہ ہی ہوتا ہے یہ بھائی عالم کے درجے میں. تو فلانتو کے اندر ایک تو عالمیت آ گئی اور ایک تانیس آ گئی، دو اسباب منصرف ہیں اس کے اندر. سمجھ میں آئے، یہ قیمتی ضابطہ یاد رکھنا. عام طور پر تمام طلباء اس کو منصرف پڑھ دیتے ہیں، فلانتن فلانتن وغیرہ، یہ درست نہیں ہے بھائی. وَإِن قَالَ لَهَا إِذَا حِزْتِ فَأَنتِ طَالِقٌ وَفُلَانَتُ مَعَكِ، اور اگر خاوند نے یوں کہا اگر تجھے جب تجھے حیض آیا تو تجھے طلاق ہے اور فلانی کو بھی تیرے ساتھ، یعنی وہ جو دوسری میری بیوی ہے اس نے کہا. فقالت، عورت کہنے لگی، قد حِزْتُ، کی تحقیق مجھے حیض آ گیا یا میں حیض والی ہو گئی. طلقت ہیا ولم تطلق فلانتو، تو اس کو تو طلاق ہو جائے گی اور فلانی کو طلاق نہیں ہوگی. وَإِذَا قَالَ لَهَا إِذَا حِزْتِ فَأَنتِ طَالِقٌ، اچھا خاوند نے بیوی سے کہا، کیا کہا، اذا حزتی فانت طالق، جب تجھے حیض آئے تو تجھے طلاق ہے، جب تجھے حیض آئے. تو اس نے خون دیکھا بھائی،
تو کیا خون دیکھتے ہی خاوند نے کیا کہا تھا؟ جب تجھے حیض آئے تو تجھے طلاق، تو کیا خون دیکھتے ہی اسے طلاق ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، انتظار کریں گے 3 دن تک. 3 دن تک اگر وہ خون مسلسل جاری رہا تو معلوم ہوا یہ حیض ہی ہے واقعی، کیونکہ حیض کی اقل مدت کتنی ہے؟ 3 دن ہے. لیکن ہو سکتا ہے شروع میں ہم طلاق والا حکم نہیں لگائیں گے، کیونکہ ہو سکتا ہے استحاضہ ہو، 1 دن کے بعد یا 2 دن کے بعد خون رک جائے. جب رک جائے گا تو کیا پتہ لگ جائے گا یہ کیا ہے؟ استحاضہ ہے. صورت سمجھ میں آگے؟ لہذا 3 دن تک انتظار کریں گے، اور 3 دن کے بعد کیا حکم لگائیں گے کہ طلاق ہو گئی. لیکن طلاق کب سے ہوئی ہے؟ ابھی ہوئی ہے؟ نہیں، جب سے یہ خون شروع ہوا تھا یوں کہیں گے اسی وقت سے طلاق ہو گئی تھی، کیونکہ خاوند نے کیا کہا تھا جب تجھے حیض آئے، تو اسی وقت حیض آیا، شروع ہوا. جیسے ہی شروع ہوا حکم ہم نے اس وقت اس سے نہیں لگایا تھا، یہ ابھی پتہ نہیں تھا کہ یہ حیض ہے یا استحاضہ ہے، لیکن 3 دن بعد پکا ہو گیا کہ یہ حیض ہی ہے. طلاق تو اپنے محل پر ہی آنی تھی، وہ معلوم ہو اسی وقت واقع ہو چکی تھی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ لَهَا، اور جب خاوند نے اپنی بیوی سے کہا اِذَا حِسْتِ، جب تجھے حیض ہے، فَأَنْتِ طَالِقٌ، تو تجھے طلاق ہے، فَرَأَتِ الدَّمَ، تو اس نے خون دیکھا عورت نے، لَمْ يَقَعِ الطَّلَاقُ، تو طلاق واقع نہیں ہوگی، حَتَّى يَسْتَمِرَّ الدَّمُ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ، یہاں تک کہ خون مسلسل جاری رہے 3 دن تک، فَإِذَا تَمَّتْ ثَلَاثَةُ أَيَّامٍ، جب پورے ہو جائیں 3 دن، حکمنا بوقوع الطلاق، تو ہم حکم لگا دیں گے طلاق کے واقع ہونے کا، من حین حاضت، اس وقت جبکہ اسے حیض آیا تھا، اس وقت جبکہ اسے حیض آیا تھا. وَإِن قَالَ لَهَا إِذَا حِسْتِ حَيْضَةً فَأَنْتِ طَالِقٌ، یہ لفظ استعمال کیے خاوند نے کہا إِذَا حِسْتِ حَيْضَةً، جب تجھے حیض آ جائے ایک حیض، فَأَنْتِ طَالِقٌ، تو تجھے طلاق ہے. پہلے کیا کہا تھا؟ جب تجھے حیض آ جائے. اب کیا کہا؟ جب تجھے ایک حیض آ جائے. تو اب صرف خون دیکھتے ہی اس وقت طلاق کا حکم نہیں لگائیں گے، بلکہ جب حیض سے پاک ہو جائے گی. اب ایک پورا حیض پایا گیا، اور خاوند نے بھی یہی کہا تھا جب تجھے ایک حیض آ جائے، تو پورا حیض پا گیا. اب جب پاک ہو جائے گی حیض سے، اب کیا واقع ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی. وَإِن قَالَ لَهَا، اور اگر خاوند نے اپنی بیوی سے کہا اِذَا حِسْتِ حَيْضَةً، جب تجھے ایک حیض آ جائے، فَأَنْتِ طَالِقٌ، تو تجھے طلاق ہے، لَمْ تُطَلَّقْ حَتَّى تَطْهُرَ مِنْ حَيْضِهَا، تو وہ اسے طلاق نہیں ہوگی یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائے اپنے حیض سے. یہاں تک مسائل سمجھ میں آگئے بھائی؟ کہتے ہیں وَطَلَاقُ الْأَمَتِ تَطْلِيقَتَانْ، اور باندی کی طلاقیں 2 طلاقیں ہیں، وَعِدَّتُهَا حَيْضَتَانْ، اور اس کے عدت 2 حیض ہیں. اچھا بھائی، یاد رکھیے باندی کا حکم آزاد عورت کے مقابلے میں نصف ہوتا ہے، تو آزاد عورت کی کتنی طلاقیں ہیں؟ 3 طلاقیں ہوتی ہیں اس میں، تو باندی کے لیے 1.5 ہونی چاہیے. لیکن طلاق میں تو تقسیم نہیں، طلاق آدھی ہو سکتی ہے آدھی نہیں، تو لہذا اس آدھی کو بھی پھر کیا شمار کریں گے؟ پورا کر لیں گے. تو کتنی طلاقیں ہوئیں؟ 2. تو باندی کی 2 طلاقیں ہوتی ہیں، 2 سے حرمت مغلظہ آ جاتی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ حرمت مغلظہ آ جاتی ہے. اور آزاد عورت کی عدت کتنے حیض ہیں؟ 3 حیض. باندی کا نصف ہوتا ہے، کتنا ہونا چاہیے؟ 1.5 حیض. لیکن حیض کی تقسیم ہو سکتی ہے؟ پتہ لگ سکتا ہے کب آدھا ہو گیا؟ نہیں. لہذا وہاں بھی آدھے حیض کو کیا کر لیں گے؟ پورا کر لیں گے. تو کتنی عدت ہوئی باندی کی؟ 2 حیض. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، یاد رکھیے ہمارا اور امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے. ہمارے نزدیک
طلاق کا تعلق عورت سے ہے. عورت آزاد تو خاوند کو کتنی طلاقوں کا حق ہے؟ تین. اور اگر عورت باندھی ہے تو خاوند کو کتنی طلاقوں کا حق ہے؟ دو. خاوند چاہے غلام ہو چاہے آزاد آدمی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, بس بیوی کو دیکھیں گے. بیوی آزاد عورت ہے تو خاوند کتنی طلاقوں کا مالک؟ تین طلاقوں کا, چاہے وہ غلام ہی کیوں نہ ہو. اور اگر بیوی باندھی ہے تو خاوند کتنی طلاقوں کا مالک؟ دو کا مالک ہے, چاہے وہ آزاد ہی کیوں نہ ہو وہ خاوند. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ اس کے مقابلے میں امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں طلاق کا تعلق مرد سے ہے. اگر خاوند آزاد آدمی ہے تو اسے تین طلاقیں دینے کا حق ہے, اور اگر خاوند غلام ہے کوئی تو اسے دو طلاقیں دینے کا حق ہے. اختلاف سمجھ میں آیا؟ ہمارے نزدیک طلاق کا تعلق کس سے ہے؟ عورت. اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک مرد سے ہے. اگر وہ آزاد ہو کتنی طلاقوں کا مالک؟ تین کا. اور اگر غلام ہو تو کتنی طلاقوں کا مالک؟ دو کا. دیکھیے بھائی کتاب پر دیکھیے تو کہتے ہیں وطلاق الامت تطلیقتان وعدتها حیضتان, اور باندی کی طلاقیں دو طلاقیں ہیں اور اس کی عدت دو حیض ہیں. حرن کان زوجها او عبدن, آزاد ہو اس کا خاوند یا غلام ہو. وطلاق الحرت ثلاث, اور آزاد عورت کی طلاقیں تین ہیں. حرن کان زوجها او عبدن, آزاد ہو اس کا خاوند یا غلام ہو, چاہے اس کا خاوند آزاد ہو چاہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ خاوند سے تعلق ہی نہیں ہے طلاق کا. وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ قَبْلَ الدُّخُولِ بِهَا, بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ عورت کے ساتھ صحبت کرنے سے پہلے اگر طلاق دے تو کون سی طلاق واقع ہوگی؟ طلاق بائن واقع ہوگی. تو لہذا اگر کوئی کسی آدمی نے نکاح کیا ابھی رخصتی نہیں ہوئی, اس نے کہا میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں طلاق دیتا ہوں طلاق دیتا ہوں, تو آپ کیا حکم لگائیں گے؟ کتنی طلاقیں ہوئیں؟ ایک ہوئی ہے, اور وہ بھی کون سی؟ بائن. اور دوسری اور تیسری کیا ہوئی؟ لغو چلی گئیں کیونکہ ایک سی بائن ہو چکی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لیکن اگر تین طلاقیں ایک ہی لفظ سے اکٹھی دے دیں اس عورت کو جس کے ساتھ ابھی صحبت نہیں کی, تو اب کیا حکم لگائیں گے آپ؟ اب تینوں واقع ہو جائیں گی. سمجھ میں آیا؟ مثلا کہتا ہے میں ابھی رخصتی نہیں ہوئی, اور وہ کہتا ہے میں اپنی بیوی کو تین طلاقیں دیتا ہوں, تو اب تو تینوں اکٹھی دے رہا ہے. ہمارا نا ترتیب ہوتی تو پہلی واقع ہوتی اگلی دو واقع نہ ہوتی, یہاں تو وہ تینوں کیا کر رہا ہے اکٹھی. یہ یوں کہتا ہے میں اپنی بیوی کو دو طلاقیں دیتا ہوں, تو یہاں تو ترتیب نہیں ہے اس لیے دونوں واقع ہو جائیں گی. اگر ترتیب ہوتی تو پہلی واقع ہوتی دوسری کیا ہو جاتی؟ لغو ہو جاتی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَإِذَا طَلَّقَ الرَّجُلُ امْرَأَتَهُ قَبْلَ الدُّخُولِ بِهَا ثَلَاثًا, اور جب طلاق دے دے کوئی شخص اپنی بیوی کو قبل الدخول بها اس سے صحبت کرنے سے پہلے, ثلاثًا کتنی طلاقیں دے؟ تین طلاقیں دے دے, وَقَعْنَ عَلَيْهَا, تو وہ تینوں اس پر واقع ہو جائیں گی. وَإِنْ فَرَّقَتْ طَلَاقًا, اور اگر جدا جدا کیا طلاقوں کو, خاوند نے کیا کیا؟ ہاں پہلے تو کہا تھا تجھے تین طلاقیں ہیں اکٹھی دی تھی, اب اگر اس نے جدا جدا کیا طلاقوں کو, مثلا کیسے کہا؟ تجھے طلاق ہے تجھے طلاق ہے تجھے طلاق, اس طرح کے لفظ استعمال کیے, تو ہر طلاق الگ الگ ہو گئی دوسرے سے, تو بانت بالاولا, تو عورت کیا ہو جائے گی؟ بائنا ہو جائے گی پہلی طلاق سے ہی. ولم تقع الثانیہ والثالثۃ, اور دوسری اور تیسری واقع نہیں ہوگی وہ لغو ہو گئی, وہ پہلی کے ساتھ ہی بائنا ہو گئی تو دوسری اور تیسری واقع ہی نہیں ہوگی. اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا مولانا کہ ضابطہ تو آپ نے پڑھا تھا کہ الصریح یلحق الصریحا, صریح کیا ہوتی ہے؟ صریح سے مل جاتی ہے, تو جب پہلے کہا انت طالق تو اس سے کیا ہوئی؟
غیر مدخول بھی ہے, صحبت ابھی نہیں ہوئی, صرف نکاح ہوا ہے, تو کون سی طلاق پڑھنی چاہیے تھی؟ رجعی. لیکن چونکہ صحبت نہیں ہوئی تو رجعی نہیں پڑے گی, بلکہ کون سی پڑ جائے گی؟ طلاق بائیں پڑ گئی. ٹھیک ہے, اور کون سی پڑھی ہے؟ سری پڑھی ہے, غیر سری سری. دوسری پھر کہتا ہے میں تمہیں طلاق دیتا ہوں, یہ بھی کون سی ہے؟ سری. تو یہ بھی واقع ہونی چاہیے, حالانکہ صاحب قدوری کیا فرما رہے ہیں, یہ دوسری واقع نہیں ہوگی. اسی طرح تیسری کہے تو تیسری بھی واقع نہیں ہوگی, حالانکہ ضابطہ کیا پڑا تھا؟ الصریح یلحق الصریح. صریح کس کے ساتھ مل جائے گی؟ صریح کے ساتھ مل جائے گی. تو جواب یہ مولانا کہ وہاں میں نے یہ بھی کہا تھا کہ عدت کے اندر اندر طلاق دے بھائی, اور یہاں تو یہ ایسی عورت ہے جس کے ساتھ صحبت ہی نہیں کی, اس پر تو عدت ہی نہیں ہوتی. تو جیسے ہی پہلی طلاق پڑی وہ طلاق بائن بن گئی اور یہ بائنہ ہو گئی, اور عدت ہی کوئی نہیں اس پر, یہ فوراً دوسرا نکاح کرنا چاہے کر سکتی ہے بھائی. تو جب پہلی کے ساتھ ہی نکاح ٹوٹ گیا, بالکل ختم ہو گیا, عدت بھی کوئی نہیں, تو عدت ہوتی تو سری کے ساتھ سری مل جاتی, لیکن یہاں عدت ہی نہیں ہے, لہذا دوسری طلاق پہلی کے ساتھ ملے گی بھی نہیں ملے گی بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو لہذا اس صورت میں دوسری اور تیسری طلاق لغو ہو جائے گی بھائی. وَإِن قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ وَاحِدَةً وَوَاحِدَةً, اگر خاون نے بھائی اسی عورت سے کہا جس کے ساتھ ابھی صحبت نہیں, اسے کیا کہا؟ انت طالقن, تجھے طلاق ہے, واحدتن واحدہ, ایک طلاق اور ایک طلاق. آپ بتائیے کتنی طلاقیں واقع ہوں گی؟ ایک طلاق اور ایک طلاق. کہتے ہیں بھائی ایک واقع ہوگی بھائی, ایک سے ہی بائنہ ہوگی, دوسری آئے گی؟ دوسری واقع ہی نہیں ہوگی. وقعت علیہا واحدتن, تو اس پر ایک ہی طلاق واقع ہوگی. ولو قال لہا, اور اگر خامن نے بیوی سے یوں کہا انت طالقن, دیکھو اب یہ صرف لفظوں کا فرق بتا رہے ہیں بھائی, عربی زبان کے قاعدے ہیں, انت طالقن واحدتن قبل واحدتن, تجھے طلاق ہے ایک طلاق, قبل واحدتن, ایک طلاق سے پہلے. اچھا بھائی, اس عبارت میں کتنی طلاقوں کا ذکر آیا؟ عبارت میں دو کا. واحدتن کدھر ہے؟ واحدتن یہ ایک ہے, اور قبلہ واحدتن یہ دوسری ہے. عبارت میں کتنی طلاقوں کا ذکر آیا؟ دو طلاقوں کا ذکر آیا. ضابطہ یاد رکھنا, اگر جو طلاق, ضابطہ لکھ لو بھائی, لکھ لو, اگر وہ لفظ جو پہلے بولا گیا ہے اس سے پہلے طلاق واقع ہو, اگر وہ لفظ جسے پہلے بولا گیا اس سے پہلے طلاق واقع ہو, اور بعد والے میں سے بعد میں واقع ہو, اور بعد والے لفظ سے بعد میں واقع ہو, تو پھر ایک ہی طلاق واقع ہوگی, تو پھر ایک ہی طلاق واقع ہوگی, ورنہ دو طلاقیں واقع ہوں گی. ضابطہ لکھ لیا, خامن نے کتنے لفظ بولے تھے؟ دو. تو جو پہلے بولا ہے اگر اس سے طلاق پہلے ہو رہی ہے اور بعد والے سے بعد میں ہو رہی ہے, تو کتنی طلاقیں ہوں گی؟ ایک ہوگی, دوسری لغو چلی جائے گی. اور اگر اس کا عکس ہو پھر کتنی واقع ہوں گی؟ یعنی جس کو پہلے بولا اس سے طلاق بعد میں ہو رہی ہے, اور جس کو بعد میں بولا اس سے طلاق پہلے ہو رہی ہے, تو پھر کتنی ہوں گی؟ دو. دیکھو آگے لفظ آ جائیں گے, آپ خود بتائیں گے کہ ایک واقع ہوئی ہے یا دو. آپ دیکھیے مولانا کتاب پر, خامن نے کیا کہا بیوی سے؟ انت طالقن واحدتن قبل واحدتن, تجھے ایک طلاق ہے ایک سے پہلے. تجھے ایک طلاق سے پہلے ایک طلاق ہے. غور کرو, دوبارہ عبارت پہ نظر ہے,
تجھے طلاق ہے ایک سے پہلے، معلوم ہوا جو دوسری ہے وہ اس نے ابھی بعد میں آنا ہے، پہلی کا کہہ رہا ہے وہ پہلے ہے، ایک طلاق ہے ایک سے پہلے، معلوم ہوا ہے وہ جو اگلی ایک ہے اس سے پہلے یہ والی ہے وہ آگے آنے وہ بعد میں آ رہی ہے، تو اب آپ بتائیے مولانا جو پہلے ذکر ہوئی وہ پہلے ہے، لفظوں پہ غور کر رہے ہیں آپ؟ خاوند نے کیا کہا، تجھے ایک طلاق ہے ایک سے پہلے. اچھا دوسری مثال بناؤ، میرے پاس زید آیا عامر سے پہلے، کون پہلے ہے؟ زید پہلے اور عامر بعد، یہاں بھی اسی طرح تجھے ایک طلاق ہے ایک سے پہلے، تو پہلے والی طلاق پہلے ہے اور بعد والی بعد میں، اور ضابطہ کیا لکھوایا آپ کو میں نے، جو طلاق پہلے بولی گئی ہے اگر وہ پہلے واقع ہو رہی ہے تو کتنی واقع ہوں گی؟ ایک، اور دوسری کیا ہو جائے گی؟ لغو ہو جائے گی. تو اسی لیے کہا وقعت علیہا واحدت، تو اس پر ایک ہی طلاق واقع ہوگی. وَإِن قَالَ لَهَا، اور اگر خاوند نے اپنی بیوی سے یوں کہا واحدتن قبلہا واحدتن، یوں خاوند نے کہا انت طالق واحدتن قبلہا واحدتن، تجھے طلاق ہے ایک طلاق کے اس سے پہلے ایک طلاق ہے. زید عمر والی مثال بناؤ بھائی، میرے پاس زید آیا کہ اس سے پہلے عمر، کون پہلے ہے؟ میرے پاس زید آیا اس سے پہلے عمر آیا، کون پہلے ہے؟ عمر پہلے ہے. دیکھا، معلوم ہے بعد والی پہلے واقع ہو رہی ہے اور جو پہلے ہے وہ بعد میں، اور اس صورت میں کتنی طلاقیں واقع ہوں گی؟ دو واقع ہوں گی. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو کیوں واقع ہوں گی، دیکھو پہلے والی نے بعد میں واقع ہونا ہے اور بعد والی نے پہلے. اچھا بعد میں کس نے واقع ہونا ہے؟ بعد میں کس نے واقع ہونا ہے؟ پہلے والی نے بعد میں واقع ہونا ہے، اور یہ پہلے والی تو فی الحال وہ دے رہا ہے اور بعد والی اس سے بھی پہلے ہے، معلوم وہ زمانہ ماضی کی بات کر رہا ہے. کس کی بات کر رہا ہے بھائی؟ ایک طلاق، یہ جب طلاق دے رہا ہے ابھی دے رہا ہے، یا یہ جو طلاق دے رہا ہے یہ تو اس وقت دے رہا ہے، سمجھ میں آیا؟ اور اس وقت جو پہلے دے رہا ہے اس نے بعد میں ہونا ہے، اور بعد والی نے، تو بعد والی پہلے کیسے ہو سکتی ہے؟ پہلے تو زمانہ ماضی ہے ہمارا نا، اور زمانہ ماضی میں اس نے طلاق کوئی دی تھی، تو وہ لہذا یہاں دونوں اکٹھی ہو جاتی ہیں، پھر کیا ہو جاتی ہیں؟ اس سے پہلے تو کر نہیں سکتے ہم، وہ تو زمانہ گزر چکا ہے، اس میں تو تم نے دی نہیں تھی. پہلے کس نے ہونا ہے؟ بھائی یہ جو کہا نا انت طالق واحدتن، تجھے ایک طلاق ہے، یہ ابھی ہو رہی ہے طلاق یا مستقبل میں ہوگی یا ماضی میں تھی؟ ابھی ہو رہی ہے. اور جو بعد والی ہے وہ اس سے بھی پہلے ہے، اور اس سے پہلے تو کون سا زمانہ ہے؟ ماضی کا. اور ماضی میں طلاق اس وقت دے اور واقع ہو جائے ماضی کے زمانے میں، ایسا ہو سکتا ہے؟ وہ تو جب دے گا اسی وقت ہوا کرتی ہے، تو وہ ماضی میں تو ہو نہیں سکتی، وہ اسی کے ساتھ ہی اسی وقت واقع ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ تو دونوں اکٹھی واقع ہو جائیں گی. لہذا اب ہم حکم لگائیں گے دو طلاقوں کا، اگر وہ پہلے ہو جائے تو پھر بھی ایک ہی ہونی چاہیے تھی والا نا، کیونکہ ایک سے کیا ہو جاتی ہے؟ بائنا ہو جاتی ہے. تو وہ طلاق کوشش کر رہی ہے میں ماضی میں جا کر واقع ہوں، لیکن ماضی میں تو واقع ہو نہیں سکتی، اس میں ماضی تو گزر چکی ہے، تو یہ بھی کس وقت واقع ہوگی؟ حال ہی میں. اب لہذا دو ہو جائیں گے. یہ معنی وَإِن قَالَ لَهَا وَاحِدَةً قَبْلَهَا وَاحِدَةٌ، ایک طلاق ہے اس سے پہلے ایک طلاق ہے، وقت عَلَيْهَا سِنْتَانِ، تو اس پر دو طلاقیں واقع ہو جائیں گی. وَإِن قَالَ، اور اگر خاوند نے یوں کہا وَاحِدَةً بَعْدَهَا وَاحِدَةٌ، یعنی أَنْتِ طَالِقٌ وَاحِدَةً بَعْدَهَا وَاحِدَةٌ، تجھے ایک طلاق ہے کہ اس کے بعد ایک ہے. کون سی پہلے ہے؟ میرے پاس زید آیا
اس کے بعد عمر آیا. کون پہلے ہے؟ زید پہلے ہے. معلوم وہ پہلے والا پہلے ہے, بعد والا بعد. اور میں نے آپ کو ضابطہ لکھوایا, اگر جو پہلے بولا گیا ہے اس سے پہلے طلاق واقع ہو تو کتنی ہوگی؟ جس پہلے بولا ہے, تلفظ کیا ہے, اگر اس سے پہلے طلاق ہو رہی ہے تو کتنی ہوگی؟ ایک ہی واقع ہوگی. اسی لیے کہا وقعت واحدتن, اس صورت میں بھی کیا ہوگی؟ ایک. وَإِن قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ وَاحِدَةً بَعْدَ وَاحِدَةٍ, تجھے طلاق ہے ایک طلاق بعد واحدتن, کس کے بعد؟ ایک طلاق کے بعد. میرے پاس زید آیا عمر کے بعد. کون پہلے ہے؟ عمر پہلے ہے. تو جو پہلے بولا گیا ہے وہ بعد میں ہے, اور اس صورت میں کتنی طلاقیں واقع ہوتی ہیں؟ دو. یہاں بھی یہی ہے, تجھے طلاق ہے واحدتن بعد واحدتن, ایک طلاق کے بعد ایک, اور مع واحدتن, یا ایک طلاق ہے ایک طلاق کے ساتھ, اور معها واحدتن, یا ایک طلاق کے ساتھ ایک طلاق ہے تجھے. تو ان تمام صورتوں میں وقعت سنتانی, کتنی واقع ہوں گی؟ دو طلاقیں ہوں گی. وَإِن قَالَ لَهَا, اور اگر خاون نے بیوی سے یوں کہا, اِن دَخَلْتِ الدَّارَ فَأَنْتِ طَالِقٌ وَاحِدَةً وَوَاحِدَةً, اگر تو گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے ایک طلاق اور ایک طلاق, ایک طلاق اور. فَدَخَلَتِ الدَّارَ, تو وہ عورت گھر میں داخل ہوئی, وَقَدْ عَلَيْهَا وَاحِدَةٌ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, تو اس پر ایک ہی طلاق واقع ہوگی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک, بھائی کیونکہ ایک سے بائنہ ہوگی دوسری واقع ہی نہیں. وقالا تقعو سنتانی, اور صاحبین فرماتے ہیں دو طلاقیں واقع ہوں گی, اس لیے کہ دونوں شرط کے ساتھ معلق ہو گئیں, اور جیسے ہی شرط پائی جائے گی دونوں اکٹھی طلاقیں ہو جائیں گی بھائی. وَإِن قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ بِمَكَّةَ فَهِيَ طَالِقٌ فِي الْحَالِ فِي كُلِّ الْبِلَادِ, اور اگر خاون نے بیوی سے کہا تجھے طلاق ہے مکہ میں, تو اسے طلاق ہو جائے گی فی الحال فی کل البلاد, تمام شہروں میں جہاں کہیں بھی وہ ہو. لاہور میں بیٹھے ہوئے خاون نے بیوی سے کہا تجھے طلاق ہے مکہ میں, تو کہتے ہیں فوراً طلاق ہو جائے گی. بھئی کیوں؟ یہاں تو وہ کہہ رہا ہے مکہ میں. کہتے ہیں وجہ یہ کہ طلاق کسی جگہ کے ساتھ مخصوص نہیں ہو سکتی, زمانے کے ساتھ تو مخصوص ہو جاتی ہے طلاق. ایک آدمی نے اپنی بیوی کو آج طلاق دی, اب آپ بتائیے مولانا زمانے ماضی میں یہ طلاق تھی نہیں, تو زمانے میں تخصیص آ گئی کہ صرف یہ حال اور استقبال میں ہے طلاق, ماضی میں نہیں. لیکن مکان میں ایسا نہیں ہے. ایک آدمی اپنی بیوی کو جب طلاق دیتا ہے وہ دنیا کے جس حصے میں بھی جائے وہ طلاق ہوگی یا طلاق ختم ہو جائے گی؟ وہ طلاق رہے گی. تو جگہوں کے اعتبار سے طلاق میں تخصیص نہیں آتی کہ اس علاقے میں رہے گی تو طلاق ہے, اس سے نکلے گی تو طلاق نہیں رہے گی ختم ہو جائے گی, وہاں تخصیص نہیں آتی. لیکن زمانے میں کیا آ جاتی ہے؟ طلاق کے اندر تخصیص آ جاتی ہے, ایک زمانے میں طلاق ہے دوسرے میں طلاق نہیں ہے. تو لہذا زمانے اور مکان میں فرق ہے, زمانے اور. تو یہاں وہ کہہ رہے تجھے طلاق ہے مکہ میں, اور مکہ کے ساتھ طلاق مخصوص ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی مخصوص, لہذا یہی طلاق ہو جائے گی. ہاں اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جب یہ مکہ جائے گی تو تب اس کو طلاق ہے, تو پھر یہ اللہ کا اور اس کا معاملہ ہے. سمجھ میں آیا؟ تو اس کی نیت ٹھیک ہے مولانا, طلاق پھر ابھی نہیں ہوئی. اس کے کہنے کا مطلب کیا تھا مکہ میں طلاق, کہنے کا مطلب کیا تھا مکہ میں داخل ہوتے وقت اسے کیا ہے طلاق, تو اس وقت ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَكَذَلِكَ إِذَا قَالَ لَهَا أَنْتِ طَالِقٌ فِي الدَّارِ, اور اسی طرح اگر خاوند نے بیوی سے کہا تجھے طلاق ہے گھر میں. اب بھائی یہ ہو سکتا ہے گھر میں طلاق ہو, گھر سے باہر طلاق نہ ہو. عورت جب گھر میں آتی ہے طلاق سے متصف ہو جاتی ہے, جب باہر جاتی ہے طلاق رہتی ہی نہیں. ایسا ہوتا ہے کبھی؟ نہیں. جب طلاق ہے ہر جگہ پہ وہ طلاق ہے, جہاں بھی وہ چلی جائے وہ طلاق ہے اس پر. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا یہاں بھی وہی بھائی.
وَإِن قَالَ لَهَا، اور اگر خاون نے بیوی سے کہا، أَنْتِ طَالِقٌ إِذَا دَخَلْتِ بِمَكَّةَ، تجھے طلاق ہے اگر تو جب تجھے طلاق ہے جب تو مکہ میں داخل ہو، لم تطلق، تو اسے طلاق نہیں ہوگی، حتی تدخل مکہ، یہاں تک کہ وہ کہاں داخل ہو جائے، مکہ میں داخل ہو جائے. وَإِن قَالَ أَنْتِ طَالِقٌ غَدًا، اگر خاون نے بیوی سے یہ کہا تجھے کل طلاق ہے، آنے والے دن تجھے کیا ہے، یعنی انت طالق غدن، تو طلاق والی ہے آنے والے دن میں. انت طالق غدن کا کیا معنی ہے، ذرا لفظوں پہ غور کرو بھائی، عربی زبان کی چونکہ ضابطے چل رہے ہیں. انت طالق غدن، تو طلاق والی ہے غدن، آنے والے دن میں، یعنی آنے والے دن سارے دن میں تو کس چیز کے ساتھ موصوف ہے، طلاق کے ساتھ. لہذا اگلے دن فجر صادق ہوتے ہی عورت کو طلاق ہو جائے گی. اب سارا دن وہ کس کے ساتھ موصوف ہے، طلاق کے ساتھ. اگر تھوڑی لیٹ طلاق ہو گئی تو سارے دن میں وہ طلاق والی رہی، بھئی دوپہر کو ہوئی طلاق تو سارے دن میں طلاق اب رہی، اب تو آدھے دن میں طلاق ہے، آدھے میں طلاق. اور خاون نے تو کیا تھا کہا تھا، انت طالق غدن، کل کے دن تو طلاق والی ہے، یعنی سارے دن میں تو کس چیز کے ساتھ موصوف ہے، طلاق کے ساتھ. اور اس کی وہی صورت ہے کہ شروع پہلے وقت سے کیا کیا جائے، طلاق کے وقوع کو مان لیا جائے. ضابطہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو کہا وَإِن قَالَ أَنْتِ طَالِقٌ غَدًا، تجھ طلاق والی ہے آنے والے دن میں، آنے والے دن، وَقَعَ عَلَيْهَا الطَّلَاقُ بِطُلُوعِ الْفَجْرِ الثَّانِي، تو واقع ہو جائے گی اس پر طلاق طلوع فجر ثانی سے، یعنی فجر صادق کے طلوع سے ہی، کیونکہ دن کب شروع ہوتا ہے، فجر ثانی سے، یعنی فجر صادق سے، فجر کاذب سے نہیں شروع ہوتا. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.